अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उस्मान मेमन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमेरिका के इंतखाबात में डोनाल्ड ट्रंप जो है वो फातेह के तौर के ऊपर उभर कर सामने आ गए हैं और अब अमेरिका के हालात तो बदलने वाले ही हैं, लेकिन उसके साथ साथ पाकिस्तान के हालात के हवाले से ख़बरें गर्म हो गई हैं। और जो इमरान खान की पार्टी है, तहरीक इंसाफ, खान साहब की पार्टी है, वो एक तरह से जश्न मनाने में मसरूफ़ है। कुछ इस तरह के बयानात आ रहे हैं, कुछ इस तरह की तवक्कुआत रखी जा रही हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब से कि शायद वो इमरान खान साहब की रिहाई में अहम किरदार अदा करेंगे। इसमें काफ़ी हद तक सदाकत भी है और डोनाल्ड ट्रंप के हुकूमत में आते ही मुस्लिम लीग नून की दौड़ें लग गई है, परेशान हो गए हैं, ट्वीट डिलीट करने लगे हैं, यहाँ से वहाँ भागने लगे हैं। नवाज शरीफ पहले ही लंदन में है, मरीम नवाज शरीफ साहबा को सुनने में आ रहा है कि वो जा रही हैं, शहबाज शरीफ भी जा रहे हैं। उसके साथ साथ आपको पता है पीपल्स पार्टी की क़यादत आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो साहब ऑलरेडी बाहर हैं। अब इनकी वजूहात क्या हैं, इसका डोनाल्ड ट्रंप के इलेक्शन में जीत कर आने से क्या ताल्लुक है, इसके हवाले से आज हम इस पूरी वीडियो में बात करेंगे। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको तमाम अपडेट्स मिलती रहें। अब आते हैं सबसे पहले पॉइंट के ऊपर कि डोनाल्ड ट्रंप जो है विक्टोरियस बन के, फातेह बन के सामने आए हैं। अब डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसीज़ किस तरह की होंगी और पाकिस्तान को इससे क्या असरात मुरतब होंगे और पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत बिलखुसूस खान साहब के ऊपर क्या असरात होंगे। देखें, इमरान खान साहब ने जब वो वज़ीर आज़म थे, बतौर वज़ीर आज़म उन्होंने अमेरिका के साथ ताल्लुकात की बेहतरी चाही, अमेरिका के साथ ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने की कोशिश की। उन्होंने जब प्रेसिडेंट बाइडन जो है जीत कर आए, उन्होंने मुसलसल कोशिश की, बात करने की कोशिश की, लेकिन उसके बाद हमने देखा कि इस तरह की ख़बरें भी आई कि डोनाल्ड ट्रंप ने उनकी कॉल नहीं उठाई, उनसे बात करना गवारा नहीं किया, उनसे किसी भी किस्म का कोई इंटरेक्शन नहीं रखा। मुलाकात तो दूर की बात, जो मुलाकात उनकी डोनाल्ड ट्रंप साहब से इमरान खान साहब की हुई थी, तो डोनाल्ड ट्रंप ने इमरान खान साहब को बहुत ज़्यादा वेलकम किया था। लेकिन मुलाकात तो बहुत दूर की बात है ना, पहले तो आप बात करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं। तो बाइडन ने इमरान खान साहब से इंटरेक्ट करना भी गवारा नहीं समझा, जबकि आपको पता है कि डोनाल्ड ट्रंप को एंटी इमिग्रेंट, एंटी अदर नेशन समझा जाता था, लेकिन उसके बरक्स डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात लेके चले और इमरान खान साहब के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात लेके चले। लेकिन ये भी खबरें आई कि रशिया के साथ डोनाल्ड ट्रंप के ताल्लुकात कुछ बेहतरी की जानिब जा सकते हैं। रशिया एक्सपेक्ट करता है, वो समझता है कि बाइडन के दौर में जो अमेरिका है उसके साथ ताल्लुकात बेहतर नहीं हो सकते और ट्रंप के दौर में रशिया के साथ ताल्लुकात बेहतर हो सकते हैं। तो अब पूरी सूरत हाल इस तरफ जा रही है कि जो इमरान खान के सपोर्टर्स हैं, तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स हैं, इवन तहरीक इंसाफ कुछ रहनुमा हैं, उनसे मेरी बात हुई तो वो पूरी पार्टी, उनकी बहुत बुरी उम्मीद है कि ट्रंप के लिए हमने वहाँ पे लॉबिंग की है, ट्रंप के लिए वहाँ पे हमने अपने लोग खड़े किए हैं, हमारे कई लोगों ने ट्रंप की जीत में हिस्सा डाला है, चाहे छोटा ही सही लेकिन हिस्सा ज़रूर डाला है। तो ट्रंप अपने सपोर्टर्स को, अपने एहसान करने वालों को भूलता नहीं है और ट्रंप के हवाले से एक वीडियो ऑडियो भी आपको पता है कि वायरल हुई थी, जिसमें उन्होंने इमरान खान के हवाले से बात की थी। तो अब जो एक्सपेक्टेड ये है कि इमरान खान साहब के हवाले से वो ऑफिशियली गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट जो है ओहदा का हलफ उठाने के बाद जो है वो बात करेंगे और जो पाकिस्तान के ताकतवर लोग हैं उनसे भी बात करेंगे ताकि इमरान खान साहब के लिए एक बार फिर से स्पेस बनाया जाए। नाज़रीन, इसकी तैयारी न सिर्फ जो पाकिस्तानी हुकूमत है उसको ज़हनी तौर के ऊपर वो थोड़ी तैयार है, लेकिन हम देखते हैं कि जो अमरीकी हुकूमत है, अमरीकी हुकूमत बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन को हटा के अगर हम बात करें तो हमने देखा कि जो वहाँ के कांग्रेस के 60 से ज़्यादा नुमाइंदगान हैं, उन्होंने इमरान खान साहब की सपोर्ट में लेटर्स लिखे प्रेसिडेंट बाइडन को। उसके बाद हमने देखा कि एक अहम शख्सियत की मुलाकात हुई यहाँ पर पाकिस्तान में कुछ पाकिस्तानी अहम शख्सियात के साथ। उसके बाद अगले ही दिन से हमने देखा कि चीज़ें चेंज होना शुरू हो गई और इमरान खान साहब की एहलिया बुशरा बीबी साहिबा को रिहा कर दिया गया। अब हम देखते हैं कि तहरीक इंसाफ ने
آرمی چیف کو جو 5 سال کی مدت دی گئی ہے اس کے اوپر بھی خاموشی اختیار کی ہوئی ہے، اور ڈیل کی خبریں پہلے سے ہی سرگرم ہیں. تو نظر کچھ اس طرح سے آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے معاملات کچھ بہتری کی جانب جانے لگے ہیں. اب عمران خان صاحب کے لیے جو نومبر کی باتیں کی جا رہی تھی کہ نومبر میں عمران خان صاحب باہر آ جائیں گے، تو وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ سپریم کورٹ میں حکومت کو سب کی ہوئی، سپریم کورٹ میں چیف جسٹس ضیاء آفریدی صاحب نے حکومتی مداخلت کو رد کر دیا کلیئرلی. آپ میری ویڈیو میں بھی وہ چیز دیکھ سکتے ہیں، میں نے اس کے اوپر پوری ویڈیو بھی بنائی ہوئی ہے. ناظرین، ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن پہ کلک ضرور کیجیے گا. ناظرین، تو ہم آتے ہیں کہ اب جو ٹرمپ ہے انہوں نے کیا کرنا ہے. آپ کو پتہ ہے یہاں تک کی کہانی تو آپ کو سمجھ آ گئی کہ آلریڈی عمران خان کی رہائی کے حوالے سے کچھ حد تک کام امریکہ کر رہا تھا. اب ٹرمپ جب آئے گا تو ٹرمپ نے کیا کرنا ہے، اندرون خانہ جس طرح پہلے سائفر بھیجا گیا تھا، عمران خان صاحب نے اس کی بات کی لیکن اس کو کسی نے کنسیڈر اس طرح سے نہیں کیا. ایسے ہزاروں سائفر آتے ہیں، تو اس طرح کا ہی کوئی سائفر آ سکتا ہے، کوئی ان یوزول بات ہو سکتی ہے، کوئی میسنجر ہو سکتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ زلمے خلیل زاد بھی عمران خان صاحب کے لیے کھڑے ہیں، اس کے لیے بار بار بات کرتے ہیں. تو آپ دیکھیے گا کہ ٹرمپ جو ہے وہ اپنا بہت بڑا رول کردار ادا کرے گا عمران خان صاحب کی آزادی کے لیے. اور جو موجودہ حکومت ہے، موجودہ طاقتور حلقے ہیں، اسٹیبلشمنٹ ہے، آپ کو پتہ ہے کہ احسن اقبال صاحب نے بھی ایک ٹویٹ کیا تھا جس میں ٹرمپ کو عمران خان صاحب نے تشبیہ دی تھی، اور کئی لوگ عمران خان صاحب کی حکومت میں ٹرمپ اور عمران خان صاحب کو ایک جیسا کنسیڈر کرتے تھے، ایک جیسا مانتے تھے. تو اس وقت سچویشن ایسی ہے کہ ٹرمپ کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ وہ یہ سپورٹ کرے گا کہ عمران خان صاحب کے لیے اسپیس کریٹ کیا جائے اور عمران خان صاحب کو کسی طریقے سے واپس سسٹم میں حصہ ملے. ان کو حکومت میں لانا تو تھوڑا سا مشکل ہوگا، لیکن سسٹم میں باہر لانا اور موجودہ حکومت کو کمزور کرنا اور طاقتور حلقوں کو انفلوئنس کرنا، یہ 3 چیزیں ہیں جو بہت امپورٹنٹ ہے. اب ہم آتے ہیں ایک اور چیز کے اوپر کہ موجودہ قیادت مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی وہ باہر کیوں ہیں. ابھی تک آپ نے چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں تاکہ میں آپ کو تمام اپڈیٹ دیتا رہوں. اچھا، میں آپ کو آگے لے چلتا ہوں. اب تحریک انصاف کا موقف تو میں نے آپ کو بتا دیا. اب آتے ہیں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی. یہ دونوں پارٹیوں کی قیادت نواز شریف صاحب پہلے ہی ملک سے باہر ہے. مریم نواز شریف صاحبہ ایک بیان آیا تھا، آپ کو پتہ ہے نواز شریف صاحب کا، کہ وہ ایسی جگہ پہ علاج کروانا چاہتے ہیں جہاں پہ ان کو ایز ہو، سکون ہو، مریم نواز صاحبہ آ سکے، ان کے گھر والے آ سکے. تو اب مریم نواز شریف صاحبہ کے حوالے سے بھی خبریں آ رہی ہیں کہ وہ بھی جلد باہر روانگی ہے ان کی. کب تک ہے یہ مجھے نہیں معلوم، لیکن روانگی بہرحال ان کی ہے. اس کے بعد شہباز شریف کی بھی کچھ خبریں آ رہی ہیں کہ وہ کسی نہ کسی ملک کے دورے کے اوپر جائیں گے، اور وہ ظاہری طور کے اوپر ملک کا دورہ ہوگا، لیکن اس میں کچھ خصوصی ملاقاتیں ہوں گی، کچھ اہم لوگوں سے ملاقاتیں ہوں گی. بلاول بھٹو زرداری صاحب آلریڈی ملک سے باہر ہیں، زرداری صاحب آلریڈی ملک سے باہر ہیں، کہا جا رہا ہے ان کا فریکچر ہوا ہے. تو یہ تمام چیزیں ایک ہی جانب اشارہ کر رہی ہیں کہ ملک کی دونوں بڑی پارٹیاں جو اس وقت حکومت میں ہیں، دونوں کی قیادت ملک سے باہر. جب اتنی بڑی چیزیں ہوئی، آرمی چیف کو ایکسٹینشن ہوئی، اس کے بعد اتنی بڑی آئینی ترمیم پاس کروائی جہاں پہ وکلاء تحریک کی باتیں چل رہی ہیں، اتنی ریزسٹنس ہے، تو اس وقت میں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی حکومت باہر، اور اس سے تحریک انصاف فائدہ بھی نہیں اٹھا رہی، کوئی بڑا پروٹیسٹ بھی نہیں کر رہی، روڈوں میں بھی نہیں آ رہی، کوئی تماشا بھی نہیں کر رہی. کیوں؟ کچھ تو گڑبڑ ہے، کچھ تو معاملات طے پائے ہیں. اور اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ الٹیمیٹلی اب عمران خان صاحب، تحریک انصاف کے لیڈرشپ اور عوام کے دن شروع ہوتے ہیں. اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ کیسے کایا پلٹے گی. جب جس حکمران نے سپر سیڈ کر کے کسی آرمی چیف کو جہاں چیف جسٹس کو لایا ہے، تو آپ نے دیکھا ہے اس کے ہی وہ چیف جسٹس اس کے گلے میں پڑا ہے، آرمی چیف اس کے گلے میں پڑا ہے. اس بار بھی ایسے ہی ہوگا. آپ دیکھیے گا، میرے الفاظ یاد رکھیے گا، یہ ویلوگ سیو رکھیے گا. بہت جلد عمران خان صاحب کے لیے اچھا وقت آنے والا ہے، اور بہت جلد وہ جیل سے باہر آئیں گے، اور بہت جلد عوامی امنگیں سچ ہوں گی، عوامی خواہشات سچ ہوں گی. میں اپنے ویلوگ کا اختتام کرتا ہوں. آپ میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں، لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ تمام اپڈیٹس آپ کو، تمام خبریں، تمام تجزیے، باخبر تجزیے آپ کو ملتے رہیں. پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا، نئے ٹاپکس کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.